نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين تفسير سورة المؤمن آيات نمبر 60 وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين اور تمہارا رب کہتا ہے وہ ذات جو تمہاری خالق ہے مالک ہے تمہاری ربوبیت کرتی ہے نگرانی نشو نما پرورش کرتی ہے جو تمہارا وکیل ہے محافظ ہے وہ تمہیں ایک بہترین نعمت اور احسان سے نواز رہا ہے حکم دے کر ادعونی تم مجھے پکارو دعا کا حکم دے رہا ہے احکم الحاکمین رب العالمین اپنے بندوں کو دعا کا حکم دے رہا ہے اللہ اللہ سبحانہ تعالی کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت نعمت اسلام ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرد بنایا نعمت عظمیٰ اسلام کی نعمت کے بعد اس رب کے احسانات میں سے ایک بہت بڑا احسان سب سے بڑا احسان توبہ اس پر ہم نے پچھلے اسباق میں بات کی اور توبہ کے ساتھ آج اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی ایک اور بہت بڑی نعمت اور اپنے ایک بہت بڑے احسان دعا کی نعمت اور احسان کا تذکرہ اور حکم اور اس کے حوالے سے وعدہ فرما رہے ہیں دعا کے دریچے کھلنا دعا کو قبول کرنا اور سننا ہمارے اس محسن رب کا ایک بہت بڑا احسان ہے وہ خالق ہے وہ مالک ہے وہ رازق ہے وہ رب ہے انسان کو تخلیق کرنے کے بعد اس دنیا میں بھیجتا ہے اور پھر اس دنیا میں اس کی ساری ضروریات اس کی نیسیسٹیز کو کیٹر کرتا ہے پروائیڈ کرتا ہے فراہم کرتا ہے الذی جعل لکم الارض مہادا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون اس دنیا میں بھیجتا ہے زمین کو ہمارے لیے جائے قرار بناتا ہے بچھونا بناتا ہے کمفرٹیبل لیویبل بناتا ہے فرش بناتا ہے اور صرف یہی نہیں زمین کے سینے کو میرے اور آپ کے لیے تمام بنی نوع انسان کے لیے ایک دسترخوان بنا دیتا ہے اور پھر اس آسمان کو چھت بناتا ہے کمفرٹیبل لیونگ انوائرمنٹ ساری زندگی کی ضروریات ہوا پانی رزق محبت والے رشتے عزت مال عہدہ اقتدار ساری جو دنیا کی زندگی میں ضروریات ہیں وہ فراہم کرتا ہے اس کائنات کو اللہ کے بندے کی خدمت کے لیے مسخر اور تابع فرمان کر دیتا ہے اور پھر یہ سب کچھ بورڈنگ لاجنگ پروائیڈ فینڈ فیچ کر کے وہ رب اب پھر کہہ دیتا ہے دیکھو میں نے تمہیں بنایا تمہیں تخلیق کیا اس دنیا میں آباد کیا تمہارے لیے سب کچھ فراہم کیا ساری چیزوں کو تمہارے لیے مسخر اور تابع فرمان تمہاری خدمت پہ لگا دیا اب اس کے بعد جس کو جب جہاں جو ضرورت ہو حاجت ہو تمنا ہو آرزو ہو خواہش ہو مصیبت ہو دکھ ہو پریشانی ہو مسائل ہو کرائسس ہو مجھے پکار لینا یہ ہے وہ رب
یہ ہے اس کے دعا کا انعام اور احسان. سورہ بقرہ کی آیت میں اللہ فرماتے ہیں وَعِزَا سَعَلَقَ عِبَادِ أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب. یہ بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تجھ سے میرے بارے میں پوچھیں گے تو انہیں بتا دینا میں بڑا قریب ہوں. کتنا قریب حدیث بتاتی ہے, شہرک سے زیادہ قریب. اور صرف قریب نہیں, عجیب دعوت الدائی زدعانی, میں ہر دعا کرنے والے کی دعا کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارتا ہے. فَلْيَسْتَجِبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي. تم رسپونڈ کرو, ایمان لاؤ, اطاعت کرو اور اپنی دعاؤں کی قبولیت کا پروانہ مجھ سے پاؤ. جو پکارے گا, کوئی بڑا کوئی چھوٹا, کوئی بچہ کوئی بوڑھا, کوئی جوان کوئی مرد کوئی عورت, کوئی امیر کوئی غریب, کوئی حاکم کوئی محکوم, کوئی غریب کوئی امیر, کوئی پکارے گا کسی وقت, دن کو رات کو صبح کو شام کو, گرمی میں سردی میں جاڑے میں طوفان میں بارش میں طوفان میں اندھیرے میں, کچھ مانگے گا, یہ ہے وہ رحمان رب. بچہ ماں سے دودھ مانگتا ہے, رات کو ایک بار مانگتا ہے, دو بار مانگتا ہے, تین بار مانگتا ہے, چوتھی دفعہ تو ماں جھنجھلا اٹھتی ہے. رب مانگنے سے تنگ نہیں ہوتا, اکتاتا نہیں, خوش ہوتا ہے, حکم دے رہا ہے. چھوٹی چیز مانگو گے, بڑی مانگو گے, مشکل مانگو گے, آسان مانگو گے, یہ ہے وہ دعا کی نعمت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس محسن رب نے میرے اور آپ کے لیے وہ دعا کا دریچہ کھول دیا, آسمان کے دروازے کھول دیے اللہ نے. مانگو, حاجت روائی کرو, ہاتھ اٹھاؤ, مجھ سے امید کرو, توکل کرو, یقین سے کرو, غافل دل سے نہ کرنا, میں تمہاری دعائیں سنوں گا, قبول کروں گا, خالی ہاتھ نہیں لوٹاؤں گا. تو یہ وہ دعا کا انعام ہے جس کا تذکرہ اللہ فرما رہے ہیں, حکم دیا جا رہا ہے, وہ ادعونی پکارا کرو. اور کس کو پکارو؟ مجھے پکارو, میرے علاوہ کسی کو نہ پکارنا. اور مجھے اس لیے پکارو, اللہ نے حکم دیا اور پھر حکم کے بعد وعدہ کیا, استجب لکم, میں جواب دوں گا. اللہ کی سنت اور اللہ کی صفت ہے ومن اصدق اللہ قیلا, اللہ سے زیادہ اور کون سچا ہے. ومن اوفی بعہدہ من اللہ, اللہ کے وعدے سے اور کون زیادہ پورا کرتا ہے. اللہ نے حکم دیا دعا کرو, اللہ نے وعدہ کیا اور اللہ نے قول بتایا کہ میں پوری کروں گا, وہ رب سچا ہے, وہ وعدہ نبھانے والا ہے, وہ قبول ضرور کرے گا. ابن ماجہ میں حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استجب لکم, کہ میں قبول کروں گا. کہ تفسیر میں آپ کو حدیث بتا رہی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ربکم حی قریم, اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ تمہارا رب حیا والا ہے, عزت والا ہے. ان ربکم حی قریم فاستحیی من عبدہ, تمہارا رب حیا والا ہے, عزت والا ہے, جب اس کا بندہ اس کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے تو اسے خالی ہاتھ لوٹاتے حیا آتی ہے. یہ ہے استجب, فاستجیبونی, تم میرا جواب دو, میں تمہارا جواب دوں گا. ریسیپروکل ریلیشن شپ ہے. اللہ نے حکم دیا اور ساتھ وعدہ کر لیا, اور پھر اللہ نے فرمایا یہ حکم دینے اور پھر اس حکم کی اطاعت کر کے دعا مانگنے والوں سے تکمیل دعا, عطائے حاجت کا وعدہ کرنے کے بعد اللہ نے پھر ایک حکم دیا کہ میں احکم الحاکمین, رب خالق مالک رازق ہونے کے باوجود تمہیں کہہ رہا ہوں نا کہ جو حاجت ہے مجھ سے مانگو اور مجھے اسے مانگو, میں دوں گا. تو جو نہیں مانگے گا اس کو وان کرنے کے لیے نے فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم آخرین, میری عبادت سے جو منہ موڑے گا اس کو میں ذلیل کر کے جہنم میں داخل کروں گا. جہنم کی وعید عبادت سے منہ موڑنے والوں پر. یہاں پہ عبادت سے مراد مفسرین قرآن فرماتے ہیں دعا ہے.
dua ko ibadat kehkar Allah ne farmaya ki maine itna special bumper offer diya tumhe, apna hotline contact diya tumhe, to isse mustafid nahi hoga. Meri rehmaton ke khazane jo sametne ke liye haath nahi phailayega, meri taraf rujoo nahi karega. Takabbur kar raha hai, main Allah se nahi mangta, main kisi aur se mang lunga, main khud apni zindagi badal lunga, main khud apni khwahishatein puri kar lunga. Allah ki taraf nahi palatta, takabbur karta hai. Phir main usko is takabbur ki saza jahannam ki shakal mein dunga. Dua goya ibadat hai. قرآن کی اس آیت کے حوالے سے اور احادیث حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسند احمد میں ترمذی نسائی ابن ماجہ چار حدیث کی کتابوں میں حدیث موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدعاء هو العبادة اس میں شک کوئی نہیں کہ دعا عبادت ہے اس میں شک کوئی نہیں کہ دعا عبادت ہے اسی طرح ایک اور حدیث کے الفاظ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی میں حدیث ہے دعا عبادات کا مغز ہے صرف عبادت ہی نہیں دعا عبادات کا مغز ہے کوئی عروج ہے دعا عبادت کیسے ہے دعا بندگی کیسے ہے اصل میں یاد رکھیا گیا کہ جو شخص اللہ سے حاجت روائی کے لیے اللہ کو پکارتا ہے وہ اپنے ذہنی ڈھانچے میں اس بات کا اعتراف کر رہا ہوتا ہے کہ دینے والا پالنے والا پالنہار سب سے زیادہ قدرت طاقت اختیار رکھنے والا مالک رب ہے اللہ کے آگے جھولی پھیلانے والا اس سے دعا کر کے حاجت روائی کرنے والا اپنے رویے سے یہ ظاہر کر رہا ہوتا ہے کہ میں مان رہا ہوں میں اعتراف کر رہا ہوں اپنے چھوٹے ہونے اور اس کی کبریائی کا اپنے کمتر ہونے اور اس کی بزرگی اور شان کا اپنے محتاج ہونے اور اس کے دینے والے مالک الملک ہونے کا دعا کے لیے حاجت روائی کے لیے ہاتھ اور جھولی پھیلانے والا اللہ کی ذات اس کی صفات اس کی قدرت اس کے اختیارات کاملہ کا اعتراف کر رہا ہوتا ہے توحید کے عقیدے پر راسخ ہونے کا طریقہ اختیار کر رہا ہوتا ہے تو یہ سب رویے انڈائریکٹلی عبادت ہی تو ہے دعا گویا ان تمام اعترافات کے حوالے سے ایک عبادت ہے افضل عبادت ہے عبادت کا مغز ہے اور پھر یہ دعا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بہت پسند بھی ہے یہ بہت افضل عمل بھی ہے اور آپ دیکھیں کہ میرا رب وہ محسن رب کتنا احسان کرنے والا ہے سارا کوٹ پروائیڈ فینڈ فیچ کیٹر فراہم کرنے کے بعد بھی کہتا ہے کہ مجھے پکاروں میں سنوں گا میں جواب دوں گا خالی ہاتھ نہیں لوٹاؤں گا اتنی زبردست آفر کرنے کے بعد کہ میں تمہاری جھولی مراد بھر بھی دوں گا اس دعا کو اجر ثواب کا ذریعہ بھی بنا دیتا ہے یہ رب ہے میں دیتا ہوں اور مانگو میں اور دوں گا تمہیں چیز بھی دوں گا اور تمہارے مانگنے پہ میں تمہیں اجر ثواب بھی دوں گا یہ ہے دعا کی حقیقت اور یہ ہے دعا کا درجہ مانگا کریں کثرت سے مانگا کریں کثرت سے مانگا کریں کیوں کیونکہ سب کو کوئی نہ کوئی حاجت ضرور ہے کوئی ہے محفل میں ایسا جس کی کوئی خواہش نہ ہو سب کی خواہشیں ہیں سب کی خواہشیں سب کی تمنائیں سب کی آرزویں اور وہ جو کہنے والوں نے کہا ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے تو پھر مانگے دل کو ان خواہشوں کی اماجگاہ کیوں بناتے ہیں جائز اور حلال خواہشوں کو ہاں حرام خواہشوں کی ان کو تو شروع میں ان کا گلہ گھونٹ دینا ہے لیکن جائز اور حلال خواہشوں کو مانگے خواہشیں بھی سب کی ہیں مسئلے مسائل دکھ پریشانیاں پرابلمز کرائسسز وہ بھی سب کو کچھ نہ کچھ ضروری ہیں تو ان دکھوں ان غموں ان پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے دعائیں مانگیں حاجتوں مرادوں
तमन्नाओं को पूरा करने के लिए दुआएं मांगे, और फिर क्या कोई ऐसा है कि जिसके कोई गुनाह ना हो, कि जिसके लिए बख्शिश तलब करनी है और दुआ के लिए झोली फैलानी है? तो जब आरजुएं सबके दिलों में हैं, जब सबके जिंदगी में कोई ना कोई गम मसाइल दुख परेशानियां हैं, और सब की जिंदगियों के अमाल नामों में कसीर गुना बख्शे जाने के लायक भी हैं, तो कसरत से दुआएं मांगनी है। चलते फिरते उठते बैठते हर एक को, और क्या मांगे, अपने लिए भी मांगे, अपने गिर्दोपेश, अपने वालदैन के लिए, औलादों के लिए, अजवाज के लिए, हमसायों के लिए, बहन भाइयों के लिए, मातहतों के लिए, शागिर्दों के लिए, मुसलमान मोमिन मर्दों औरतों के लिए मांगे, उम्मा के लिए मांगे, अपने लिए मांगे, परायों के लिए मांगे, दुनिया मांगे, आखरत मांगे, जन्नत का हसूल मांगे, जहन्नुम से निजात मांगे, नेकियों की तौफीक मांगे, गुनाहों से कराहत मांगे, हराल की आसानी और हराम से इज्तनाब की तौफीक मांगे। कितनी चीजें हैं मांगने वाली। गुनाहों की बख्शिश और नेकियों की तौफीक अल्लाह से मांगे। ये वो दुआ है जिसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीसे मुबारका में फरमाया, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला की रवायत से, तिर्मिजी की हदीस है, लैसा शैउन अक्रमु इंदल्लाहि मिन अद्दुआ, कि अल्लाह सुभाना ताला के नजदीक दुआ से ज्यादा इज्जत वाली चीज और कोई है ही नहीं। अरे दुआ की वो इज्जत भी करता है, तकरीम भी करता है, मेरी हाजत भी पूरी होती है, मुझे सवाब भी मिलता है, तो फिर क्यों ना मांगू मैं। हसन सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला की रवायत से, तिर्मिजी की हदीस है, ला युरद्दुल कज़ा, कज़ा को, तकदीर को नहीं टालती कोई चीज मगर दुआ। वो तकदीर जो इन्नहु अला कुल्ले शैइन कदीर, वो कदीर कुदरत के लिखने वाले ने जो तकदीर लिखवा दी कलम से, किताबो तकदीर में उसको क्या चीज बदल देती है, दुआ। और उम्र को नेकी के अलावा कोई चीज इजाफा नहीं करती। बिर नेकी उम्र में इजाफा का जरिया बनती है। इसी तरह हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला की रवायत से, तिर्मिजी में हदीस आती है, इन्न दुआ यन्फ़ु मिम्मा नज़ला व मिम्मा लम यन्ज़िल, इसमें शक कोई ना करना कि दुआ फायदा देती है, नफा देती है, टाल देती है हर उस आफत को जो उतर चुकी है और जो अभी नहीं उतरी। लिहाजा अल्लाह के बंदो, दुआओं को लाजिम पकड़ो, आफतों से बचाएंगी, तकदीरों को बदलेंगी, उतरी हुई आफतों और ना उतरे वो भी उतरने वाली आफतों से बचा देंगी, इसलिए दुआ को अपने लिए लाजिम पकड़ो। ये हदीस की ताकीद है। अल्लाह ने भी कहा, फदउनी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया, दुआ को अपने लिए लाजिम पकड़ लो। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला की रवायत से, तिर्मिजी में हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुभाना ताला जिस शख्स के लिए दुआ का दरवाजा खोल देता है, यानी जिसके लिए दुआ का दरवाजा, यानी जिसको दुआ की तौफीक देता है, उसके लिए गोया रहमत के दरवाजे खोल देता है। और जो चीज अल्लाह से मांगी जाती है उसमें से सबसे ज्यादा जो अल्लाह को पसंद है वो आफियत है। अल्लाह से आफियत का मांगना अल्लाह की महबूब चीजों के, सवाल की जाने वाली चीजों में से महबूब चीज है। ये तो दुआ की फजीलत। और फिर याद रखिएगा, अल्लाह ने यहां पे दुआ ना मांगने वाले को तो तकब्बुर का अंजाम बताया कि जो तकब्बुर करते हैं और उनसे मांगते नहीं है उनको मैं जहन्नुम की तरफ हांक दूंगा। हदीसे मुबारका में भी ना मांगने वाले के लिए तस्कर आया। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला की रवायत से, तिर्मिजी में हदीस आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नहु मन लम यसलिल्लाह यग़ज़ब अलैह, कि वो शख्स जो अल्लाह से सवाल नहीं करता अल्लाह सुभाना ताला उस पर गजबनाक होता है। और गजबनाक होने की बात भी तो है,
کہ اللہ نے اتنی زبردست آفر, اتنا بڑا اکبر رب ہونے کے باوجود اس نے اپنے چھوٹے سے ایک بندے کو, اپنی ایک حقیر سی ایک مخلوق کو اتنی بڑی کمیونیکیشن اور ہاٹ لائن کا آفر دے دیا اور اس کے باوجود وہ اس سے انکار کرے گا. نہ مانگنے پر ناراض اور مانگنے پر راضی ہوتا ہے. یہ تو دعا کی فضیلت اور نہ مانگنے والے کا انجام قرآن و حدیث سے ہے. دعا جب اتنی افضل ہے اور اتنی محبوب ہے اللہ کے ہاں اور اتنی مکرم ہے اللہ کے ہاں, تو کثرت سے مانگنی ہے. لیکن دعا مانگنے کا ایک ادب ہے, ایک سلیقہ ہے. دنیا میں کسی معزز سے بات کرتے ہیں تو تکریم اور ادب اور احترام سے مانگتے بات کرتے ہیں, اور جب کسی سے سوال کرنا ہوتا ہے تو پھر تو ادب کو بہت ہی ملحوظ خاطر رکھتے ہیں. تو یہ تمام دنیا کے حاکم سے بات کر رہے ہیں, مالک الملک سے حاجت روائی کر رہے ہیں. دعا کے ادب اور سلیقے کو جاننا, اس کو اپنانا اور دعا کے دوران اس کو ملحوظ خاطر رکھنا بھی ضروری ہے. اور پھر یاد رکھیے گا, یہ آداب ملحوظ رکھنے سے دعا کی قبولیت کا امکان بھی بڑھ جاتا ہے. دعا کے حوالے سے ادب اور سلیقے میں پہلا سلیقہ, دعا صرف اللہ سے مانگی جائے گی. سورہ رعد کی آیت نمبر 14 میں اللہ نے فرمایا, لہ دعوت الحق, اسی کے لیے دعوت, اسی کے لیے دعا کرنا حق ہے. اور اللہ نے مزید فرمایا کہ وہ ذاتیں جن کو تم اللہ کے علاوہ دعا کرتے ہو, وہ تمہاری دعاؤں کا جواب نہیں دے سکتے. اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگنا تو بالکل ایسا ہے کہ جیسے پیاسا ہاتھ پھیلائے اور پانی کو کہے کہ میرے منہ میں آ جا. اور پھر اللہ نے فرمایا, وما دعاء الكافرین الا فی ضلال, کہ کافروں کی دعائیں ایک تیرے بے ہدف کے سوا کچھ نہیں. تو سورہ رعد کی آیت نمبر 14 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا کا حق اللہ کے لیے مختص کر دیا اور غیر اللہ سے دعاؤں کا انجام بتا دیا کہ وہ بیکار ہیں, ابس ہیں, فضول ہیں, لا یعنی اور بے مقصد ہیں, نہ سنی جائیں گی, نہ مانی جائیں گی, نہ نوازی جائیں گی. سورہ اعراف کی آیت نمبر 5 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ, اس سے زیادہ گمراہ کون ہے؟ اللہ نے سوالیہ انداز میں فرمایا, اس سے زیادہ گمراہ کون ہے, اس سے زیادہ بھٹکا ہوا کون ہے جو اللہ کے علاوہ پکارتا ہے. مَنْ لَمْ يَسْتَجِبْ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ, جو قیامت کے دن تک ان کی دعا کا جواب نہیں دیں گے اور بلکہ ان کی دعاؤں سے غافل ہیں. تو لہٰذا دعا کا پہلا ادب, دعا صرف اور صرف اللہ سے مانگی جائے گی. غیر اللہ سے دعا مانگنا شرک ہے. چاہے کسی پیر, اولیاء اللہ, کسی فقیر, کسی اللہ والے سے, قبروں والوں سے مانگی گئی, منت مرادیں, نظریں نیازیں چڑھا کے ان کو خوش کر کے پھر مانگی گئی, یہ سب کیا ہے؟ یا داتا, گنج بخش, فیض عالم, غوث اعظم, جھولی بھر دے, اولادیں دے دے, یہ سب شرک ہے. شرک اکبر ہے, اللہ کی صفات اور اللہ کے اختیارات میں شرک ہے. اور صرف یہ نہیں, انبیاء کی اولادوں سے یا حسین شرک ہے. ان سے محبت, عقیدت, اتباع تو ہو سکتا ہے لیکن سوال اور حاجت روائی شرک ہے. وہ جو ناد علی کا تصور ہے, ناد علی مظہر العجائب, یا علی, شرک ہے. یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی حاجت روائی کرنے کا تصور قرآن و حدیث کے احکامات کے خلاف ہے. بھر دے جھولی میری یا محمد, اب تو جاؤں گا نہ میں تو خالی, شرک ہے. تاجدار حرم کیا کہے گا جہاں, اے شہے دو جہاں, اگر تیرے در سے خالی پلٹ جائیں گے. یہ کیا ہے؟ یہ شرک ہے.
دعا کا حق اور اختیار صرف اللہ سے. اور یہ دعا کا پہلا سلیقہ ہے. دعا کا پہلا ادب اور سلیقہ کہ دعا صرف اللہ سے مانگی جائے گی. دعا کا دوسرا ادب اور سلیقہ کہ جب مانگنی صرف اس سے ہے تو ہمیں سورہ فاتحہ, بالکل ابتدائی سیشنز کو اگر آپ دہرائیں تو اس میں ہم نے سورہ فاتحہ جو کہ سورہ دعا ہے, اور اس کو سورہ دعا کیوں کہا گیا تھا, کیونکہ یہ دعا کی قبولیت کا طریقہ بھی سکھاتی ہے, آداب بھی سکھاتی ہے, اور دعا کی قبولیت کا ذریعہ بھی بنتی ہے. تو سورہ فاتحہ سے ہم نے دعا کی ایک ادب اور سلیقہ سیکھا کہ دعا مانگنے سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا, پاکی, بزرگی, بڑائی اور تسبیح کی جائے گی. اور ویسے بھی اللہ نے قرآن میں مخاطب کر کے فرمایا لہ الاسماء الحسنی فادعوہ بہا, اللہ کے لیے بڑے اچھے صفاتی نام ہے, اس کو ان کے ساتھ پکارا کرو. اور یہ تسبیح اور یہ حمد و ثنا انشاءاللہ میں پھر آگے بات کروں گی اس پہ بھی, یہ دعا کی قبولیت کا ذریعہ بھی بنتے ہیں. تو دعا کا دوسرا ادب اور سلیقہ کہ اللہ کی حمد و ثنا, تسبیح, اس کے اسماء حسنی کا واسطہ دے کر دعا کرنا. دعا کا اگلا ادب اور ایک سلیقہ, سورہ اعراف کی آیت نمبر 55 میں اللہ نے فرمایا عدو ربکم, پکارا کرو, اللہ کا حکم ہے, تضرع وخیفتا انہو لا يحب المعتدین, اللہ کو تضرع سے, عاجزی سے, انکساری سے, گڑ گڑا کر, رو کر, گریاں اور زاری سے, اور خوف اور تقوی کی کیفیت سے پکارو. اور اللہ کو حد سے گزرنے والے پسندیں. گویا اس آیت میں دعا کے تین آداب اور سلیقے بتائے جائیں. ذرا غور کریں, دنیا کی زندگی میں جب ہم کسی سے کچھ مانگتے ہیں, چاہے اپنے سے چھوٹے سے بھی مانگیں, ایک بڑی بہن چھوٹی بہن سے آریتن ادھار دوپٹہ بھی مانگتی ہے, تو پہلے اس سے پیار محبت سے, اس کی طرح بڑی اچھی ہے میری بہن, ہمیشہ میری بات مانتی ہے, ہے نا, اچھا چلو دے دو نا مجھے دوپٹہ اپنا, میرے کپڑوں کے ساتھ میچ کر رہا ہے. دھونستے کے بات کرتی, کھڑی میں ہوں, نکالتی ہوں کہ نہیں دوپٹہ, نہیں نا. تو ایک چھوٹی بہن سے یا اپنے سے کسی نچلے درجے کے شخص سے کتنی عاجزی, کتنی انکساری اور کتنی محبت اور نرمی, احکم الحاکمین سے جب مانگنا ہے عاجزی ہوگی, انکساری ہوگی, دھونس نہیں ہے. اور پھر گڑ گڑا کہ زواد رائن کا دوسرا مطلب گڑ گڑانا, رونا, گریہ اور زاری کرنا, آنسو بہانا رو رو کے, اور پھر تقوا سے ڈرتے ہوئے کہ کہیں میں کوئی حرام چیز نہ مانگ لوں, کہیں حدود سے تجاوز نہ کر جاؤں, کہیں میری حاجت روائی سے روبرو اٹھ نہ جائے. اور انہو لا یحب المعتدین, حد سے گزری ہوئی دعا کو اللہ پسند نہیں کرتا. تو اس کا مطلب ایک تو یہ ہے کہ دعا میں حدود اور قیود کا خیال رکھنا ہے, غیر ممکنہ چیزیں, ناممکنات کی دعائیں نہیں مانگنی چاہیے. اینی تھنگ وچ از لائک نیکسٹ ٹو امپاسبل, وہ ہو ہی نہیں سکتی. میں کئی دفعہ کہتی ہوں کہ ایک ان پڑھ جاہل گنوار یہ دعائیں کرنے لگے گا, اللہ مجھے ملک کا پرائم منسٹر بنا دے, تو یہ ہے حد سے گزری ہوئی امپاسبل چیزیں وچ پریکٹیکلی کین ناٹ جسٹ ہیپن, نہ. تو لہٰذا ایسی چیزوں کی بھی دعا نہیں مانگنی چاہیے. اور پھر انہ لا یحب المعتدین, حد سے گزری ہوئی ظلم, زیادتی اور حدود اللہ سے گزری ہوئی دعائیں نہیں مانگنی چاہیے. ظلم اور زیادتی کی دعاؤں کے حوالے سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی کی حدیث ہے کہ آدمی جب اللہ سے دعا مانگتا ہے تو اللہ اسے وہی چیز دیتا ہے یا اس کے بدلے کوئی اور چیز دیتا ہے, بشرطے کہ وہ گناہ یا قطع رحمی کی دعا نہ مانگے. گناہ کی دعا, ظلم اور زیادتی کی دعا, قطع رحمی کی دعا, یہ سب کیا ہیں؟ یہ حد سے بڑی بھی دعائیں ہیں. تو دعا میں حد سے بھی تجاوز نہیں کرنا. دعا کے ادب اور سلیقے میں ایک اور سلیقہ کہ دعا مانگتے وقت یقین سے مانگنا ہے, یقین, وسوخ, توکل, اور پورے دھیان اور توجہ سے, غافل دل سے نہیں.
ان تمام آداب کے لیے حدیث کے الفاظ ہیں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ترمذی کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے قبولیت کے مکمل یقین کے ساتھ دعا کیا کرو. یقین ہے, وسوخ ہے, توکل ہے. اِنَّا رَبُّكُمْ حَيٌّ كَرِيمٌ فَاسْتَحْيِ, میرا رب حیا والا ہے, خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا, جھولی بھر کے ہی لوٹائے گا. یقین کے ساتھ, وسوخ کے ساتھ, توکل کے ساتھ, اللہ تیرے آگے جھولی پھیلائی ہے, لے کے جاؤں گا اپنی مراد پوری کر کے جاؤں گا. یقین کے ساتھ وہ دے گا, وہ دینے پر قادر ہے, اس نے سن لی ہے, وہ دے گا, نوازے گا, جواب بھی دے گا, جھولی بھی بھرے گا, خیر بھی ڈالے گا, خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا. یہ یقین ہے, اور یہی یقین ایک دعا کو عبادت بنا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے قبولیت کے مکمل یقین سے دعا کرو, اور یاد رکھو اللہ غافل اور بے دھیان دل کی دعا قبول نہیں کرتا. تو لہٰذا آداب میں سے یقین, وسوخ اور توکل, جس سے میں مانگ رہی ہوں وہ سمیع ہے, بصیر ہے, خبیر ہے, علم بذات صدور ہے, مجیب قریب ہے, سن رہا ہے, دیکھ رہا ہے, جان رہا ہے, اور اس کا وعدہ ہے, وہ سچا ہے, وعدوں کو پورا کرتا ہے, بات میں قول میں وعدوں میں سچا ہے, ضرور دے گا. توکل سے مانگی ہوئی دعا قبول ہوتی ہے. مثال دو, بانج, بیوی بانج, اللہ بڑھاپے نے میرا, بڑھاپے سے میرا سر بھی بھڑک اٹھا, میری بیوی بھی بانج ہے, میں بڑھاپے سے سوکھ بھی چکا ہوں. حضرت زکریہ علیہ السلام ایک نیک عبادت گزار بچی کو دیکھ کر محراب میں خواہش آتی ہے, رب حبلی من لدنک ذریۃً طیبۃً انک سمیع الدعاء, اللہ تو دعائیں سنتا ہے نا. مریم علیہ السلام جیسی بیٹی موزہ نہ دی تھی, اللہ مجھے بھی موزہ کر کے اولاد دے دے, دعا قبول کیوں ہوئی تھی, کس شان سے ہوئی تھی, ہنالک دعا, وہیں پہ جہاں دعا کی تھی وہیں پہ فرشتے نازل ہوئے تھے, حضرت یحییٰ کی خوشخبری ملی تھی, کیوں کیوں قبول ہوئی تھی. انہ سمیع الدعاء, تو سنتا ہے. اور پھر حضرت زکریہ کا سورہ مریم کی آیت نمبر 4 میں کہنا, لمکم بدعائک ربی شکیا, تجھ سے مانگ کے میں نامراد ہوا ہی نہیں, تو نے جھولی بھرنی ضرور ہے. یہ یقین تھا, یہ وسوخ تھا کہ حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا شان میں قبول ہوئی تھی, لمکم بدعائک ربی شکیا, نبی کی سنت ہے, قرآن میں مذکور ہے, اس یقین اور وسوخ کے ساتھ دعا مانگا کرے. اور پھر غافل دل کی دعا, مانگ رہے ہیں اور پتہ ہی نہیں کیا مانگ رہے ہیں, یہ تو اللہ کے شایان شان ہی نہیں ہے نا, اتنے بڑے ذات سے کوئی مخاطب ہے اور پتہ ہی نہیں کیا کہہ رہے ہیں. تو غافل دل سے نہیں, جو مانگ رہے ہیں عربی کی دعائیں, قرآنی دعائیں, مصنوع دعائیں, ان کا ترجمہ ذہن نشین کر کے مانگا گا, رب زدنی علما, کیا کہہ رہی ہوں, اللہ سے علم کا اضافہ مانگ رہی ہوں. تو غافل دل سے نہیں. اسی طرح ہمیں دعا کے آداب کے حوالے سے کچھ اور چیزیں بھی پتہ چلتی ہیں کہ دعا سیدھے سادے کلیئر کٹ دو ٹوک الفاظ میں, بغیر تسنوں کے, بغیر بناوٹ کے, بغیر کسی آرٹیفیشیلٹی کے, شاعرانہ مرصع کلام نہیں, ارے جو حاجت ہے سیدھی سادی دو ٹوک الفاظ گا گا کے اور شاعرانہ انداز میں کوئی ضرورت نہیں ہے, عاجزی کے ساتھ, انکساری کے ساتھ, گڑ گڑا کے, رو کے, حاضر باش دل کے ساتھ, یقین اور توکل کے ساتھ, لیکن سیدھے سادے کلیئر کٹ دو ٹوک الفاظ میں دعا مانگے. پھر دعا میں جلد بازی بھی نہیں کرنی. حدیث کے الفاظ, مسلم کی حدیث آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندے کی دعا قبول ہوتی ہے بشرطے کہ وہ قطع رحمی نہ کرے اور جلد بازی نہ کرے. دو چیزیں نہ کرے, نہ قطع رحمی کرے اور نہ جلد بازی کرے. پوچھا گیا کہ یہ دعا میں جلد بازی کیا ہے, تو آپ نے اس کی تشریح فرمائی اور وضاحت فرمائی. آپ نے فرمایا کہ دعا میں جلد بازی یہ ہے کہ وہ بندہ کہے میں نے دعا کی اور میں نے بہت کی اور میں نے بہت کی, مگر میں دیکھتا ہوں کہ میری دعا قبول نہیں ہوئی, اور یہ کہہ کر وہ تھک کے دعا مانگنی چھوڑ دے. سمجھا, میں نے دعا کی اور بہت کی اور بہت کی,
और मैंने देखा मेरी दुआ कबूल नहीं होती और बस ये कहने और महसूस करने के बाद वो थक के दुआएं मांगना छोड़ दे। ये दुआ में जल्दबाजी है, जल्दबाजी से और उजलत से की। और वैसे भी अलाजुला तुम्हें शैतान, सारी की सारी जल्दबाजियां तो शैतान का काम है, दुआ में जल्दबाजी नहीं करनी। हज़रता इब्राहिम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह हैं, कितनी बड़ी बड़ी कुर्बानियां, और अल्लाह सुभाना ताला ने इनको इनको कितना बड़ा दर्जा दिया था, लेकिन उसके बावजूद दुआ की रब्बना वबअथ फीहिम रसूलुम मिनहुम यत्लु अलैहिम आयातिका वयुअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिक्मा वयुज़क्कीहिम। अल्लाह इस मक्का के बस्ती के अंदर इन्हीं में से, आले इस्माइल में से, इन्हीं में से एक रसूल भेजना जो इन्हीं में से हो, इनके ऊपर कुरान की तलावत करे, उसकी तालीम दे, उसके जरिए हिकमत और दानाई और उनका तज़किया करे। खलीलुल्लाह दुआ कर रहे हैं, इतनी बड़ी कुर्बानियां और नेकियों का काम करके कर रहे हैं, फौरन कबूल हुई थी। कितनी नस्लों के बाद, 2500 साल के बाद खलीलुल्लाह की दुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं अपने दादा इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ का जवाब हूं, 2500 साल के बाद कबूल होती है। याद रखिएगा कबूल जरूर होती है दुआ, कभी जल्दी कभी ताखीर से। रब हया वाला है, खाली हाथ नहीं लौटाएगा, कभी जल्दी कभी ताखीर से। वो जानता है कि उसकी तकमील में कब कहां किधर खैर और फायदा है, अपनी हिकमत से उस दुआ को वो तभी मुकम्मल कर देता है। आपका काम मांगना है, झोली में खैर डालना उसका काम है, यकीन से मांगे वो डालेगा जरूर, कभी जल्दी कभी ताखीर से, कभी शायद मेरी जिंदगी में, कभी शायद मेरी नस्लों की जिंदगी में। तो दुआओं के पूल में दुआएं डालते रहें और फिर अल्लाह के हवाले करके बेफिक्र हो जाए। मेरा काम मांगना था, उसका काम भरना है, वो भरेगा जब जरूरी होगा, जब अहम होगा, जब खैर बेहतरीन होगी तब भरेगा। और फिर दुआ के आदाब और अंदाज में हाथ उठाकर दुआ करना भी सुन्नत से साबित है, हाथ उठा के भी दुआ की जा सकती है। बहुत दफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाकर दुआ की, दस्ते मुबारक उठाकर दुआ करते, और बहुत दफा हाथ उठाए बगैर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की। गोया ये दोनों अंदाज अपनाए जा सकते हैं, जैसे चलते फिरते, जरूरी नहीं है कि दुआ के लिए एक एनवायरमेंट, एक माहौल, एक प्रोटोकॉल, हाथ उठाएं अपना ही, चलते फिरते, ड्राइविंग करते, जिस वक्त दिल में हाजत आती है अल्लाह से हम कलाम हो, अल्लाह की हमदो सना करें और अपनी हाजत बयान कर दें। ऊंचा बोलना भी जरूरी नहीं है, दिल में भी दुआ को मांगा जा सकता है, क्योंकि वो अलीमों में जाते सुदूर है। और फिर दुआ के आदाब में किबले की तरफ दुआ करके, चेहरा करके दुआ मांगना भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। अरीश गज़वाए बदर से पहले की रात, 17 रमजान मुबारक की रात, आप अरीश में हैं, अपने खेमे में हैं, किबले की तरफ चेहरा मुबारक करके आप हाथ उठा के दुआएं कर रहे हैं। लेकिन इसके अलावा कितने मौके हैं जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर चलते फिरते, उठते बैठते, सहाबा इकराम की महफिलों में उनके लिए दुआ कर रहे हैं, अपने लिए दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन। तो ये मुतफर्रिक दुआएं किबले की तरफ की भी जाए और उसके अलावा भी की जा सकती हैं। और दुआ के आदाब में यह है कि अपनी दुआ में, दुआ करते वक्त सिर्फ अपने लिए नहीं दूसरों के लिए भी दुआ की जाए। और जब दूसरों के लिए दुआ की जाए तो हमें यह भी पता चलता है कि पहले अपने लिए करना और फिर दूसरों के लिए करना। और फिर दुआ के आदाब में यह भी है कि सिर्फ ये नहीं कि हम कहें कि कोई बड़ी चीज, अल्लाह बहुत बड़ा है, उसे बड़ी ही चीज मांगनी है, छोटी बड़ी हर किस्म की चीज के लिए अल्लाह से दुआ। हज़रत अनस रजी अल्लाह तआला की रवायत तिर्मिज़ी में हदीस है कि तुम में से हर एक को अपनी हर जरूरत अल्लाह से बयान करनी है, यहां तक कि जूती का तस्मा भी टूट जाए तो वो उससे मांगे। छोटी बड़ी, आसान मुश्किल, सब हाजतों को रब से बयान करना। ये तो हुए कुछ आदाब। इसके बाद अब इनको एंड में ना जरा टैबुलेट करके लिख लीजिएगा ताकि आपके लिए आदाब आसान हो जाए। उसके बाद फिर हमें पता चलता है कि ये जानना जरूरी है, क्योंकि हम सब की ये ख्वाहिश और आरजू होती है कि हम मकबूल दुआ हो जाएं, हमारी दुआएं कबूल होने लगे, है ना, सबकी ख्वाहिश होती है मैं मांगू और मेरी दुआ पूरी हो जाए। तो फिर जानना जरूरी है कि ये तो आदाब और सलीके हैं जिससे मैंने और आपने अपने रब के सामने झोली फैलानी है या हाजत रवाई करनी है,
اس کے بعد یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ کن اوقات پر کن کاموں اور کن اعمال کے بعد کن لوگوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، کن اوقات پر اور کن کاموں یا عبادات یا اعمال کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. ایک فہرست بنا لیجئے تمام عبادات کی. نماز، اور ویسے ایک موٹا سا اصول بنائیے کہ ہر نیک کام کے بعد، ہر صالح عمل کے بعد، ہر نیک کام اور ہر نیکی کے بعد، رب کو راضی کرنے کے کام اور عبادات کے بعد دعاؤں کی قبولیت کا امکان بڑھ جاتا ہے. نیکی کے بعد آسمان کے دروازے دعاؤں کے لیے کھل جاتے ہیں، اور نیک اور صالح اعمال کے بعد امکان یہ ہے کہ دعا عرش الہی تک پہنچا دی جاتی ہے. نماز، نماز اور نماز کے تمام متعلقات دعا کی قبولیت کا وسیلہ اور ذریعہ ہے. اذان کے بعد دعا قبول ہوتی ہے. اذان اور اقامت کے درمیان کے وقت میں بھی قبول ہوتی ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی کی حدیث ہے کہ اذان اور اقامت کے درمیان دعا رد نہیں ہوتی. اسی طرح ایک اور جگہ حدیث کے الفاظ ہیں، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو داود میں حدیث آتی ہے کہ آپ نے فرمایا دعائیں رد نہیں ہوتی اذان کے بعد، اور دوسرا میدان جنگ میں جب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوں، یعنی میدان جہاد میں مجاہدوں کی، مومنوں کی، جب وہ میدان جنگ میں تب بھی رد نہیں ہوتی. اسی طرح حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حاکم نے روایت کیا ہے کہ دو وقت ایسے ہیں کہ دعائیں رد نہیں ہوتی، اذان کے بعد اور دوسرے بارش کے برستے وقت. باران رحمت برس رہا ہے نا، تو دعاؤں کی رحمت بھی، قبولیت، خیر یہ جھولی میں اللہ اس رحمت کے اوقات میں ضرور ڈالے گا، کوئی اذان کے بعد اور اذان اور اقامت کے بعد. اسی طرح نماز کے دوران دعائیں قبول ہوتی ہیں، رکوع میں، سجود میں، تشہد میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. سجدے کے حوالے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سجدے کی حالت میں بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، لہذا سجدے میں کثرت سے دعائیں کرو. قرب الہی کا وقت ہے سجدہ، تو اس میں کثرت سے دعائیں کرنے کی تاکید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. اور سجدے میں، نمازوں کے سجدے میں مسنون دعائیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مسنون دعائیں ہیں وہ تو نمازوں کے سجدے میں، ان میں بھی دعائیں موجود ہیں. اور نمازوں کے علاوہ جو سجدے ہیں، نفل سجدے ہیں، اس کے اندر مسنون دعائیں بھی مانگی جا سکتی ہیں اور اپنی زبان میں دعائیں بھی مانگی جا سکتی ہیں، لیکن قرآنی دعائیں نہیں مانگی جا سکتی. نماز کے علاوہ نفل سجدوں میں قرآنی دعائیں نہیں مانگی جا سکتی، کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے سجدے میں قرآن پڑھنے سے روکا گیا ہے. تو قرآنی دعائیں بھی گویا قرآنی ہیں، ان کو سجدے میں نہیں پڑھا جائے گا. اسی طرح رکوع اور سجود اور نماز اور تشہد کے بعد سلام پھیرنے کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے. تکمیل نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے. جمعے کی نماز، عصر کی نماز کے بعد ایک قبولیت دعا کی گھڑی. بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہے، جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہے کہ اگر کوئی مسلمان کھڑا نماز پڑھ رہا ہو اور اللہ سے کچھ مانگے تو اللہ عنایت فرماتا ہے، اور اپنے ہاتھ کے اشارے سے فرمایا کہ وہ ساعت، وہ گھڑی بہت مختصر ہے. اور حدیث کی شرح بیان کرنے والے بتاتے ہیں کہ یہ جمعے میں عصر کی نماز کے بعد ہے. تو گویا نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، فرائض کے بعد، نماز کے بعد. اور پھر ایک کون سی نماز؟ تہجد کی نماز. تہجد کے لیے بیدار ہونے والے کی دعائیں، جب کوئی تہجد کے لیے اٹھتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص تہجد کے لیے اٹھتا ہے اور کہتا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر،
اور پھر کہتا ہے اللہم اغفر لی, اللہ مجھے بخش دے, تو اللہ اس کو بخش دیتا ہے. حمد و ثنا کرنے کے بعد, تہجد کے وقت, اٹھتے وقت بخشش کی دعا اور دوسری دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور تہجد کے وقت کے لیے وہ بہت خوبصورت بخاری کی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ ہمارا رب رات کی آخری تہائی میں آسمان دنیا پر اترتا ہے. رات کی آخری تہائی میں ہمارا رب آسمان دنیا پر اترتا ہے اور فرماتا ہے کون ہے جو مجھ سے دعا کرے اور میں دعا قبول کروں, کون ہے جو مجھ سے مانگے اور میں اس کو دوں, کون ہے جو مجھ سے گناہوں کی بخشش طلب کرے اور میں اس کے گناہ بخش دوں. مانگنے کا, دعا کا, استغفار کا تقاضا کرتا ہے رب رات کی آخری تہائی میں, اور مرادوں کو بھرنے کا وعدہ کرتا ہے رب, اعلان کرتا ہے رب رات کی آخری تہائی میں. تہجد کا وقت. نماز کے بعد روزہ, یہ بھی دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے. آگے حدیث آئیں گی کہ روزے دار کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. سحری کے اوقات, افطار کے اوقات, روزے دار, حدیث کا مفہوم ہے نا کہ روزے دار ایک مزدور ہے اور جب وہ افطار کرتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس مزدور کی مزدوری کو ادا کرنا مجھ پر واجب الادا ہے, اور مزدوری کیا ہے, اس کا اجر اور اس کی دعاؤں کی قبولیت. تو سحری کے وقت دعائیں قبول, افطار کے وقت دعائیں قبول, اور ویسے جنرلی روزے دار کی سارا دن دعائیں قبول. قیام اللیل کے وقت رمضان میں دعائیں قبول, اور پھر اعتکاف پہ بیٹھے تو دعائیں قبول, اور پھر عیدگاہ میں جاتے آتے اور عیدگاہ کی دعاؤں میں اس کی دعائیں قبول. روزہ رمضان دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے. اور حدیث میں بھی آتا ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رمضان کے آتے ہی کیا کہتے ہیں, اب تم پر وہ مہینہ آنے والا ہے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کی نیکیاں دیکھتے ہیں, ان کی دعائیں سنتے ہیں, تو لہٰذا یہ دعاؤں کی قبولیت کا مہینہ ہے. اور اس بات کی بھی تصدیق ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں جہاں رمضان کے احکامات کا تذکرہ کیا ہے دو رکوعات میں, وہاں پر این امیڈس دا ڈسکشن آف رمضان کے احکامات اللہ نے اذا سألک عبادی انی فانی قریب, کیونکہ رمضان دعائیں کرنے اور اللہ کے ہاتھ دعائیں سننے کا مہینہ ہے. حج, جب ایک شخص احرام باندھ لیتا ہے اور حج اور عمرے کا ارادہ کرتا ہے تو ایک محرم کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, حج اور عمرے کے مسافر کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, حرم کے دیدار, پہلے نظارے میں دعائیں قبول, صحن میں طواف کرتے وقت, مطاف پہ چکر لگاتے ہوئے دعائیں قبول, سعی کرتے وقت, صفا مروہ کے درمیان دوڑتے ہوئے دعائیں قبول, منا میں قبول, مزدلفہ میں قبول, عرفات, یوم عرفہ دعاؤں کی قبولیت کا خاص دن ہے. ترمذی میں حضرت عمر بن شعیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین دعا عرفہ کے دن کی دعا ہے, بہترین دعا عرفہ کے دن کی دعا ہے. اور خاص طور پہ آپ کو پتا ہے کہ وقوف عرفات جب ظہر اور عصر کو جمع کر کے ادا کر دیا جاتا ہے اور پھر حاجی قبلے کی طرف چہرہ کر کے مغرب کی نماز اور مغرب کی اذان تک انتظار کرتے ہیں, تو یہ وہ پیریڈ ہے یوم عرفہ کا, نو ذی الحج کا, جس کو وقوف عرفات کہا جاتا ہے. وقوف عرفات کے وقت دعائیں قبول ہونے کا تذکرہ حدیث میں بہت کثرت سے ملتا ہے. آپ نے فرمایا بہترین دعا عرفہ کی دعا ہے, اور بہترین دعا جو میں نے اور پچھلے نبیوں نے مانگی, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, چوتھے کلمے کا ایک حصہ. تیسرا کلمہ اور چوتھا کلمہ پڑھنا اور دعائیں کرنا, یہ عرفہ کا دن. پھر ایام تشریق میں دعائیں قبول ہوتی ہیں, حاجیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, صدقہ خیرات, اور کوئی حاجی حج کے حوالے سے زمزم کا پانی پینے کے بعد دعا قبول ہوتی ہے. ابن ماجہ میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا زمزم کا پانی جس نے جس نیت اور حاجت سے پیا اس کی دعا پوری ہوگی.
زمزم کا پانی جس نے جس نیت سے پیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمزم کا پانی پیتے ہوئے بڑی خوبصورت دعا اللہم اینی اسالک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا بڑی جامع اور بہت خوبصورت دعائیں اور ویسے حدیث میں کہ جس نیت اور جس آرزو سے پیا وہ دعا قبول ہوگی حج کے بعد صدقہ خیرات زکاة اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا بہت بڑی نیکی ہے بلکہ نیکیوں کی توفیق ہی اس عمل سے شروع ہوتی ہے تو ہر قسم کے صدقہ خیرات زکاة کرنے کے بعد جب کوئی شخص دعا کرتا ہے تو یہ صدقہ اور خیرات بھی دعاوں کی قبولیت کا ذریعہ اور وسیلہ بنتا ہے اور پھر باقی نیکیاں بھی کسی بھی نیکی کے بعد جب دعا اور حاجت روائی کی جائے تو دعا عرش الہی تک پہنچتی ہے جہاد ہجرت یہ تمام چیزیں بھی بہت افضل اعمال اور دعا کی قبولیت کا وسیلہ اور ذریعہ ہیں یہ تو ہوئے کچھ اوقات اور کچھ عمل جن کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں پھر کچھ لوگوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں خاص طور پر کچھ لوگوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں کن لوگوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں ایک فہرست بنا لیجئے پھر میں آپ کو حدیث بتاتی جاتی ہوں مظلوم کی دعا مسافر کی مجاہد کی مہاجر کی بیمار کی وضع حمل کے دوران درد زی میں مبتلا خاتون کی والدین کی اولاد کی استاد کی شاگرد کی اور ان سب کے لیے حوالہ جات اور حدیث موجود ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مظلوم کی بد دعا سے بچو مظلوم کی بد دعا سے بچو کیونکہ وہ عرش الہی تک پہنچائی جاتی ہے یعنی اگر حقیقتاً کسی پر ظلم کیا ہے اور مظلوم جب جھولی پھیلائے گا تو اللہ عادل اس کی دعا کو ضرور سنے گا اسی طرح حدیث میں آتا ہے مسافر کی دعا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابن ماجہ میں حدیث ہے کہ تین آدمیوں کی دعا قبول ہونے میں کوئی شک نہیں کوئی شک نہیں مظلوم کی مسافر کی اور والد کی دعا بیٹے کے حق میں اور آپ نے وسیرت صحابہ میں حضرت سعید بن زید کے والد حضرت زید بن عمرو نفیل جو مظلوم بھی تھے مسافر بھی تھے والد بھی تھے جب انہوں نے اپنے بیٹے کے ایمان اسلام اور ہدایت کی دعا کی تھی کہ الہی حق کا ایک مسافر مظلوم بھی تھا حق کا متلاشی بھی تھا اس باپ نے اپنے بیٹے کے لیے دعا کی تھی تو زید بن عمرو نفیل کی دعا الہی میں تو نبی آخر الزمان پر ایمان سے محروم رہا میرے بیٹے سعید بن زید کو ایمان سے محروم نہ رکھنا حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر سعید بن زید کا قبول اسلام کا تحفہ عین ممکن ہے والد کی اس دعا کی وجہ سے ہی تھا سابقون الاولون میں اسلام قبول کرنے والے تھے اسی طرح حدیث کے الفاظ غازی اور مجاہد کے حوالے سے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن ماجہ میں حسن حدیث میں بیان فرماتے ہیں جہاد فی سبیل اللہ کرنے والا حج اور عمرہ کرنے والا اللہ کا مہمان ہے حاجی عمرے کا عازم اور مجاہد یہ اللہ کا مہمان ہے اللہ نے انہیں بلایا تو وہ آ گئے لہٰذا اب وہ اللہ سے سوال کریں گے تو اللہ انہیں عطا کرے گا حاجیوں کی عمرے کے عازموں کی اور مجاہدوں کی دعائیں اللہ قبول کرتا ہے اپنے ذہن میں حضرت عاصم بن ثابت کی دعا کو دہرا لیجئے سلافہ بنت سعد نے یہ عہد کر لیا تھا نا جب حضرت عاصم کے ہاتھ سے سلافہ کے تین بیٹے اور ایک شوہر ہلاک ہوئے تھے تو سلافہ نے یہ عہد کر لیا تھا کہ میں اس وقت تک میرا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوگا جب تک ان کی کھوپڑی میں شراب نہیں پیلوں گے اور اس نے منہ مانگی قیمت لگا دی تھی ان کی سر کی اور پھر جب مشرکین کے ساتھ
معاملہ ہوا اور جنگ ہوئی تو جنگ سے پہلے حضرت عاصم نے دعا کی تھی کہ الہی میں تیرے دین کی حفاظت کے لیے نکل رہا ہوں, تو میرے جسم اور میری کھال اور میری ہڈیوں کی حفاظت کرنا. پہلے اللہ کے حکم سے مجاہد کی دعا کی تکمیل کے لیے شہد کی مکھیوں نے آ کے ان کی میت کو ان کی لاش کو ڈھانپ لیا تھا, اور مشرکین مکہ جو سر کو جسم سے جدا کرنے, کیونکہ مشرکین کو پیغام بھیج چکے تھے کہ آ کے کھوپڑی لے جاؤ اور ہمیں ہماری منہ بولی قیمت دے جاؤ, جب سر کو جسم سے کاٹنے کے لیے آئے تھے تو شہد کی مکھیوں نے جسم کو ڈھانپ لیا تھا اور وہ واپس چلے گئے تھے اس ارادے سے کہ صبح جب یہ چلی جائیں گے تو پھر آئیں گے. پھر موسلادھار بارش آئی اور ندی نالے اس زمین پر بہہ نکلے جہاں سال سال کبھی بارش نہیں ہوتی تھی. اللہ مجاہدوں کی دعائیں قبول کرتا ہے. اللہ کے دین کی حفاظت کرنے والوں کے لیے اور دین کی اشاعت اور دین کے نفاذ کے لیے سرگرمیاں کرنے والوں کی دعائیں قبول کرتا ہے. نیک اولاد کی دعائیں والدین کے حق میں قبول ہوتی ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسند احمد میں حدیث ہے, اللہ تعالیٰ ایک نیک آدمی کا جنت میں جب درجہ بلند کرے گا, ایک نیک شخص ہے جنت میں جائے گا اس کا درجہ اللہ بلند کرے گا, تو وہ کہے گا کہ اللہ میرا یہ درجہ کیوں بلند ہوا؟ تو اللہ فرمائیں گے تیرے بیٹے کے استغفار کی وجہ سے. تو اولاد کی دعائیں, بخشش کی دعائیں, فوت شدہ والدین کے حق میں دعائیں, یہ قبول ہوتی ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے بہی کی نے روایت کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمیوں کی دعا رد نہیں ہوتی, باپ کی, روزے دار کی اور مسافر کی. بیماروں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. بیماروں کی عیادت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو خود بیمار کو تسلی بھی دیتے تھے, خود اس کے لیے دعا بھی کرتے تھے, اور اس کے لیے دعا کی درخواست بھی کرتے تھے. صبر کی تاکید, خود دعا, اور اس کے لیے دعا, اس کو دعا کی درخواست بھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم کسی بیمار کی عیادت کو جاؤ تو اس کو دعا کی درخواست کرو, کیونکہ بیماروں کی دعا رد نہیں ہوتی. اسی طرح ایک عورت وضائے حمل کے دوران جب درد زی کی مشقت میں ہے تو اس کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں. اس وقت اس کو اپنے لیے, اپنی ذریت اور اپنی اولادوں کے لیے, اور اپنے اہل خانہ اور اپنی دنیا اور آخرت دونوں کی دعاؤں کو یاد رکھنا ہے. ایک مسلمان بھائی کی دعا اس دوسرے مسلمان مومن بھائی کے حق میں قبول ہوتی ہے. بہیکے نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا, پانچ دعائیں قبول ہوتی ہیں. مظلوم کی دعا, یہاں تک کہ وہ بدلہ لے لے, یعنی بدلہ لینے کے بعد نہیں, پھر تو وہ مظلوم رہے گا ہی نہیں نا. حاجی کی دعا, یہاں تک کہ وہ گھر لوٹ آئے. مجاہد کی دعا, یہاں تک کہ وہ جہاد سے فارغ ہو جائے. مریض کی دعا, یہاں تک کہ وہ مرض سے شفا یاب ہو جائے. اور بھائی کی بھائی کے لیے غائبانہ دعا. مومن اپنے دوسرے مومن کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہے. اور پھر آپ نے اختتام پر فرمایا کہ ان سب میں سے جلدی قبول ہونے والی دعا بھائی کی بھائی کے حق میں غائبانہ دعا ہے. یعنی ایک مومن جب دوسرے مومن کے حق میں دعا کرتا ہے تو وہ دعا سب سے زیادہ قبول ہوتی ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ جب کوئی کسی مومن کے لیے دعا کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ایک تو اللہ قبول سب سے زیادہ کرتا ہے, اور پھر دعا کرنے والے کے لیے جو اتنا اظہار کر رہا ہے کہ اپنی جگہ کسی اور کے لیے بھی مانگ رہے, اپنی دعا میں کسی اور کو بھی شامل کر رہے نا, اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تکمیل ایمان کی یہ صفت ہم سب کو عطا فرما دے. تو جب وہ کسی اور کے لیے کرتا ہے تو اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتا رہتا ہے, اور جب وہ اپنے مومن بھائی کے لیے دعا کر کے آمین کہتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے یہ سب تیرے لیے بھی, اور فرشتہ کہہ دیتا ہے آمین. تو گویا وہ جو دوسرے کے لیے مانگ رہا تھا وہ سب فرشتہ اس کے لیے بھی مانگتا ہے, اور آن ٹاپ فرشتہ اس کے لیے بخشش اور رحمت بھی کی دعائیں بھی مانگتا ہے. یہ تو کچھ عمل تھے, کچھ اوقات تھے, اور کچھ لوگ تھے جن کی دعائیں قبول ہوتی تھیں. اب یہ بھی بہت اہم ہے کہ یہ بھی جانا جائے کہ وہ کون سے لوگ ہیں جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی, کون سے عمل,
کون سی سرگرمیاں، کون سے رویے دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بن جاتے ہیں؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کوئی نسخہ بتا دیں، کوئی نسخہ، کوئی عمل، کوئی طریقہ بتا دیں کہ میں مقبول الدعا ہو جاؤں، مقبول الدعا، میری دعائیں قبول ہونے لگے. آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا اپنا رزق حلال کر لو، اپنا رزق حلال کر لو، رزق حرام دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ ہے. رزق حرام تو آپ کا پتہ نا کہ دعاؤں کی قبولیت میں، نماز کی قبولیت میں، استغفار کی قبولیت میں، صدقہ خیرات کی قبولیت میں، سب چیزوں کی قبولیت میں رکاوٹ ہے، لیکن دعاؤں کی قبولیت میں، حرام کھانے اور حرام کمانے والوں کے لیے، ان کی دعاؤں کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلتے، عرش الہی تک ان کی پکار نہیں پہنچتی. مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک طویل حدیث ہے، اس کے اختتام پہ آپ نے، اس سے پہلے ایک اور تذکرہ ہے اور بعد میں آپ نے ایک اور تذکرہ کیا، آپ نے ایک شخص کا تذکرہ کیا اس حدیث میں، وہ شخص جو طویل سفر طے کر کے آیا اور سفر کی طوالت کی وجہ سے اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور اس کا لباس گندا اور برے حال میں تھا. آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے وہ شخص کہتا ہے الہی الہی، یہ کون سا شخص ہے؟ مظلوم ہے، محروم ہے، مسافر ہے، ظاہرتاً دعا کی قبولیت کے اسباب موجود ہیں، فیکٹرز اویل یہاں پہ ہیں. آپ نے فرمایا کہ وہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھاتا ہے اور کہتا ہے الہی الہی، پکار بھی صرف اللہ کو رہا ہے، مظلوم ہے، مسافر ہے، مجبور ہے، حاجت مند ہے، اللہ سے حاجت روائی کر رہا ہے. آپ نے فرمایا اس کی دعا کیسے قبول ہو؟ اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، اس کا لباس حرام ہے. تو جب خورد و نوش، لباس، کمائی، آمدنی حرام پر ہو تو یہ دعاؤں کی قبولیت رکاوٹ بن جاتی ہے. اسی طرح حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین لوگ ایسے ہیں کہ جن کی دعا لیلۃ القدر کی رات میں بھی قبول نہیں ہوتی. ارے وہ تو دعاؤں کی قبولیت کی رات ہے، سب کی قبول ہونی ہے، عوام خاص کی، تین کی نہیں ہوگی. شراب پینے والا، سود کھانے والا، والدین کا نافرما بردار. اسی طرح قطع رحمی اور کسی پر ظلم اور جبر کرنا، یہ بھی دعاؤں کی قبولیت میں رکاوٹ بنتا ہے. حضرت ابو العاص ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، طبرانی نے اس کو روایت کیا ہے، کہ روزانہ آدھی رات کو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور ایک پکارنے والا پکارتا ہے، وہی الفاظ جو ہم پیچھے پڑ چکے ہیں، ہے کوئی جو دعا کرے اس کی دعا سنی جائے، ہے کوئی جو حاجت بیان کرے اور اس کی، ہے کوئی جو اپنی مصیبت بیان کرے اور اس کی مصیبت دور کی جائے، سوائے زانیہ کے، سوائے زانیہ کے جو اپنی شرمگاہ کے ذریعے کسی کو سیراب کرتی ہے اور زبردستی اشر وصول کرنے والے پر، اور جبرن اشر وصول کرنے والے کی. اسی طرح ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ جو افراد، جو معاشرہ، جو اقوام امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام چھوڑ دیتی ہیں، ان کی دعائیں قبول ہونی رک جاتی ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ جب تم ظالم کو دیکھو گے اور اس کا ہاتھ نہیں تھامو گے، یعنی اٹھ نہیں کھڑے ہوگے، ریاکٹ نہیں کرو گے، ریزسٹ نہیں کرو گے، اپوز نہیں کرو گے، سٹاپ کرنے کی کوشش نہیں کرو گے، ڈس لائک نہیں کرو گے، ہائی لائٹ نہیں کرو گے، جب تم ظالم کو دیکھو گے اور تم اس کا ہاتھ نہیں تھامو گے، تو پھر اللہ تم پر ایسے حکمران مسلط کرے گا جو تم میں سے بدترین ہے. وہ تمہیں عذاب دیں گے، وہ تمہیں اذیتیں دیں گے اور تم ان کا کچھ نہیں بگاڑو گے. تم دعائیں کرو گے اور تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوگی. جب کوئی قوم معاشرے میں، معاشرے کی صفائی کا کام، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام چھوڑ دیتی ہے، تو پھر اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی.
دعا کی قبولیت کے لیے آداب میں بھی میں نے بات کی, کچھ کلمات, کچھ تسبیحات, کچھ اسماء حسنہ, کچھ اذکار جو دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتے ہیں. اب ایسے بھی آپ کو پتا ہے کہ نماز کے بعد, قرآن کے بعد, تلاوت قرآن کے بعد اور ذکر بذات خود ایک بہت والا ذکر اللہ ہی اکبر. میں نے آپ کو کہا کہ ہر نیک کام کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں, تو ذکر الہی تو بہت افضل کام ہے, اس کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور ویسے بھی ہم نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں قرآن نے سورہ دعا, سورہ فاتحہ کے ذریعے بتایا کہ اللہ کی حمد و ثنا, پاک کی بڑائی, بزرگی, شان بیان کرنے کے بعد ذکر الہی کے بعد دعائیں قبول ہوں گی. کون سا ذکر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مجھے وہ دو نور دیے گئے ہیں جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دیے گئے. جب ان دو کو پکار کے, پڑھ کے کوئی دعا مانگے گا تو دعا رد نہیں ہوگی. یہ دو نور کون سے ہیں؟ سورہ فاتحہ, سورہ دعا اور سورہ بقرہ کی آخری دو آیات. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے حوالے سے اسم اعظم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص نے دعا مانگی نا, تو آپ نے فرمایا کہ اس شخص نے, حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے, یہ ابن ماجہ میں حدیث ہے, کہ آپ نے اس شخص کی دعا کے حوالے سے فرمایا کہ اس شخص نے اللہ کے اسم اعظم کے وسیلے سے دعا مانگی ہے. اور جب اسم اعظم کے وسیلے سے دعا مانگی جاتی ہے تو وہ دعا رد نہیں ہوتی, قبول کر دی جاتی ہے. اور پھر اسم اعظم کے حوالے سے وہ بھی حدیث کہ اسم اعظم کو آیت الکرسی میں, سورہ آل عمران کی دوسری آیت میں, سورہ طہٰ کی آیت نمبر 111 میں تلاش کرو, اور اس کو پکار کے جو دعا مانگے گا اس کی دعا رد نہیں ہوگی. تو لہذا یہ تیسری چیز جو دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتی ہے. اس کے بعد حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص تہجد کے لیے اٹھتا ہے اور کہتا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یعنی تیسرا کلمہ, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, تیسرا کلمہ پڑھتے اور پھر کہتا ہے اللہم اغفر لی, اللہ مجھے بخش دے, تو آپ نے فرمایا اس کی دعا قبول ہوتی ہے. تیسرا کلمہ, چوتھا کلمہ, یہ بھی دعا سے پہلے پڑھنا دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ اور وسیلہ اور سبب بنتا ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی میں حدیث ہے, آپ نے فرمایا یا ذوالجلال والاکرام کے الفاظ کو لازم پکڑو, یا ذوالجلال والاکرام, مانگنے سے پہلے اللہ کو اس کی اس صفت کا واسطہ دے کر دعا مانگنا. اور ویسے ہمیں قرآن میں اللہ نے خود تاکید, الاسماء الحسنی فادعوه بها, اللہ کے لیے بڑے اچھے صفاتی نام ہیں, ان کو ان صفاتی ناموں سے پکارو. اللہ سے اولاد مانگنی ہے, خالق کہہ کر پکاریں, رزق کی تنگی ہے, رازق کہہ کر پکاریں, شفا چاہتے ہیں, شافی کہہ کر پکاریں, کوئی بے عزتی ہے, عزت کی کمی کا معاملہ, المعز کہہ کر پکاریں, رحم چاہتے ہیں, رحمان رحیم کہہ کر پکاریں, بخشش چاہتے ہیں, غفور غافر و سم قابل و توب ہو کر پکاریں. تو لہذا اس کو اس کے صفاتی ناموں کا تذکرہ کر کے دعا مانگنا. اور پھر دعا سے پہلے درود کا پڑھنا بھی دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنتا ہے. ایک بے قرار ساتھی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں اپنی دعا کا چوتھا حصہ درود پر مشتمل کر لوں؟ آپ نے کہا کہ ہاں اگر تم چاہو, لیکن اسے بڑھا لو تو بہتر ہے. اسے پھر کہا, کیا میں اپنی دعا کا ایک تہائی حصہ دعا پر, درود پر مشتمل کروں؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں اگر تم چاہو, لیکن اس کو بڑھا لو تو بہتر ہے. پھر اس نے کہا کہ کیا میں اپنی دعا کا آدھا حصہ درود پر مشتمل کروں؟ آپ نے کہا ہاں اگر تم چاہو, لیکن اس سے بڑھا لو تو بہتر ہے. پھر اس نے دو تہائی پہ بات کی, اور گویا کل دعا ہی کو درود پر مشتمل کر لینا, یہ بھی دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ ہے. یعنی دعا کے بدلے صرف پڑھا ہی درود, دعا مانگی ہی نہیں,
حاجت بیانی نہیں کی اور صرف درود پڑھ کے اٹھ گئے, یہ دعاؤں کی قبولیت کا ذریعہ بنے گا کیسے بھائی؟ اللہ خبیر ہے, اللہ علیم بذات الصدور ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے والے کی حاجتوں کو وہ جاننے کے بعد خود ہی اس درود و سلام کے بعد انشاءاللہ قبول کر لے گا. اور یہ حدیث میں آپ کو بتاؤں کہ کئی دفعہ انسان بسا اوقات کچھ حالات میں اتنا پریشان, اتنا بے قرار, اتنا ٹینس اور اتنا اپسیٹ اور اتنا نروس اور اتنا پینکڈ ہوتا ہے نا کہ اس وقت بسا اوقات زبان پہ دعا بھی نہیں آتی, ہوش بھی صحیح نہیں ہوتا, سمجھ بھی نہیں آتا میں مانگوں تو مانگوں کیا, کہوں تو کہوں کیا, حواس ہی اتنے بدحواس ہوتے ہیں. ایسے حالات میں کرنے کے لیے کچھ بھی نہ مانگے, پتہ بھی نہیں ہوتا کہ میں یہ مانگوں تو بہتر ہے یا وہ مانگوں تو بہتر ہے, یہ کہوں تو یہ درست بھی ہے, یہ کہوں تو یہ غلط ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی. ایسے انسان پینک کر رہا ہوتا ہے, سٹریس میں ہوتا ہے, اور الفاظ ہی زبان حواس کا ساتھ چھوڑ دیتی ہے, بس ایسے ہاتھ میں کیا ہے, بس صرف درود پڑھتے رہیں. بس سکینہ بھی دے گا, اجر بھی دے گا, درجے بھی بلند کرے گا, فرشتوں کی بخششوں اور رحمتوں کی دعاؤں کا ذریعہ بھی بنے گا, اور انشاءاللہ وہ علیم بذات صدور اس وقت کی حاجتوں کو خیر کی شکل میں قبول بھی کرے گا. تو لہذا یہ کچھ حوالہ جات, اور پھر دعا کے حوالے سے یہ بھی یاد رکھیے گا اپنے نیک اعمال کو وسیلہ بنا کے بھی دعا کی جا سکتی ہے. اور وہ طویل واقعہ جو بخاری میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے موجود ہے کہ وہ تین لوگ جو بارش میں طوفانی رات میں سفر کر رہے تھے اور پھر کیسے غار کا منہ بند ہو گیا, اور انہوں نے اپنی تین فرق فرق نیکیوں کا تذکرہ کر کے وسیلہ بنا کے کہ اللہ میں نے تیری رضا کے لیے, تیری اطاعت, تیری بندگی, تیرے تقوی سے یہ کام کیا تھا, اور پتھر سرک گیا تھا. تو نیک اعمال کا وسیلہ بنا کے دعا کی جا سکتی ہے. فوت شدگان سے تو حاجت روائی نہیں, لیکن نیک صالح عبادت گزار زندہ لوگوں سے دعا کی درخواست کی بھی جا سکتی ہے اور ان سے دعا کروائی بھی جا سکتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ دعاؤں کو سنتا ہے, بد دعا کرنے کو, ظلم, زیادتی, قطع رحمی اور بد دعاؤں کو ناپسند کرتا ہے. کسی دوسرے کے حق میں کی جانے والی بد دعا کا معاملہ کیا ہے؟ اگر حقیقتاً کوئی مظلوم ہے اور وہ انتقام لینے کے بجائے اپنے ظالم کے حق میں بد دعا کرتا ہے, تو ایسے مظلوم کی بد دعا کے لیے تو آپ نے فرمایا کہ مظلوم کی بد دعا سے بچوں کیونکہ ورش الہی تک پہنچائی جاتی. لیکن اگر کوئی شخص حقیقتاً کسی کے لیے دعا بد دعا کر رہا ہے اور جس کے لیے کر رہا ہے وہ ظالم نہیں ہے اور بد دعا دینے والا مظلوم نہیں ہے, تو طویل حدیث سے میں یہ سمجھ آتی ہے کہ اگر بد دعا کے کلمات زبان سے نکالنے والا مظلوم نہیں, جس کے حق میں کی گئی ہے وہ ظالم نہیں, تو حدیث طویل کا میں مفہوم بتا رہی ہوں کہ وہ دعا پہلے آسمان تک, عرش الہی تک, پھر وہ زمین کی طرف پلٹائی جاتی ہے, اس شخص کی طرف بھیجی جاتی ہے جس کے حق میں کی گئی. اگر وہ ظالم نہیں تو کچھ دیر وہ دعا ہوا میں معلق لیتی ہے اور پھر اسی شخص کی طرف پلٹ آتی ہے جس نے دعا کی تھی. تو اگر وہ شخص جو مظلوم نہیں ہے کسی غیر مستحق شخص کے لیے بد دعا کرتا ہے, تو یہ دعا بد دعا کرنے والے ہی کی طرف پلٹ آتی ہے. اور ہم حیات طیبہ میں اس یہودی کا واقعہ دیکھ چکے ہیں جو حضرت بلال کے لیے, جب حضرت بلال مؤذن اذان کیا کرتے تھے تو وہ کیا کہتا تھا, بد دعا کرتا تھا. حضرت بلال اشہد ان محمد رسول اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کا کلمہ پڑھتے تھے, آپ کی رسالت کی گواہی کا کلمہ پڑھتے تھے, تو اس پر بہت گرا ہوتا تھا. یہودی اللہ کو بھی مانتے ہیں, کتاب کو بھی مانتے ہیں, فرشتوں کو بھی مانتے ہیں, آخرت کو بھی مانتے ہیں, لیکن صرف حضرت موسیٰ کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ہی ان پر بھاری اور گرا ہو رہی تھی. تو جب حضرت بلال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی کا کلمہ پکارتے تھے تو یہ یہودی کیا بد دعا کیا کرتا تھا, قدھاری کلقا سے, یہ جھوٹ بولنے والا جل مرے. کون جل مرا تھا؟ حضرت بلال اس دعا کے مستحق نہیں تھے, بد دعا اسی کے اپنے گھر والوں پر پلٹی تھی. اس کی بیٹی نے
آگ کا انگارہ رات کو سلگتا ہوا چھوڑ دیا تھا. گھر والے اس آگ کے سلگتے ہوئے انگارے سے غافل سو گئے, گھر بھی جل گیا, مال اسباب بھی جل گئے اور پورے کا پورا اہل خانہ بھی جل گئے. اگر کوئی شخص مظلوم نہیں اور بد دعا کرتا ہے تو الٹنے کا امکان ہے. اور پھر حدیث میں الفاظ ہے کہ اپنی اولادوں, اپنے خادموں, اپنے مالوں کے لیے بد دعا کرنے سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابو داؤد میں حدیث آتی ہے, اپنی جانوں, اپنی اولادوں, اپنے خادموں اور اپنے مالوں کے لیے بد دعا نہ کیا کر. بس اوقات غصے میں, تیش میں آ کے ماں باپ اولادوں کے لیے بد دعا کر دیتے ہیں, مال کے لیے بد دعا جلد بازی میں ہو جاتی غصے میں آ کے. ایسا نہ ہو کہ تمہاری زبان میں, تمہاری زبان سے ایسی بد دعا نکلے کہ وہ قبول ہو جائے. تو لہذا یہ کرنے سے بھی منع کیا اور موت کی دعا کرنے سے بھی منع فرمایا گیا. بخاری میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی مصیبت کی وجہ سے موت کی خواہش نہ کرے. وہ مصیبت جانی ہے, مالی ہے, پرسیکیوشن ہے, ٹارچر ہے, بیماری ہے, کینسر ہے, جو بھی ہے, تم میں سے کوئی شخص مصیبت کی وجہ سے موت کی دعا نہ کرے. اگر دعا کرنی ہی ہے تو اسے چاہیے کہ یہ کہے, الہی مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک زندہ رہنا بہتر ہے, اور مجھے اس وقت موت دے جب تک موت میرے لیے بہتر ہے. قرآنی اور مسنون دعائیں مانگنا پسندیدہ بھی ہیں, عبادت بھی ہیں, یہ مقبول دعائیں ہیں, ان کو اپنا معمول بھی بنانا ہے. یہ قرآنی اور مسنون دعائیں ہمیں جامع دعائیں مانگنے کا طریقہ بھی سکھاتی ہیں, ہماری اس مانگنے کو سنت اور سنت کا اتباع اور قرآن کی تلاوت کا اجر بھی دیتی ہیں. اور یہ وہ دعائیں ہیں جو مستجاب ہوئیں, جو عرش الہی تک پہنچیں. تو مسنون اور قرآنی دعاؤں کو حفظ بھی کریں اور اپنا معمول بھی بنائیں. ہمیں پھر دوہرا رہی ہوں, قرآنی دعائیں سجدے کے علاوہ باقی تمام مقامات پر پڑھی جائیں گی, مسنون دعائیں ہر وقت پڑھی جا سکتی ہیں. لیکن اکثر علماء اور آئمہ کی رائے میں مسنون دعاؤں کے کلمات میں رد و بدل کرنا بھی قرآنی دعاؤں ہی کی طرح ناپسندیدہ ہے. قرآن نے بھی کہا استجب لکم, وعدہ کیا اللہ نے کہ میں قبول کروں گا. اللہ کی بات سے سچی کسی اور کی نہیں ہے, اللہ سے زیادہ کوئی وعدہ پورا نہیں کرتا. اور حدیث نے بھی بتایا ان ربکم حی کریم, اللہ حیا والا ہے, عزت والا ہے, خالی ہاتھ لوٹاتے حیا آتی ہے. لیکن اس کے باوجود ہم زندگی میں کئی دفعہ دیکھتے ہیں کہ ہم دعا کرتے ہیں اور ہماری دعا قبول نہیں ہوتی. اللہ کا وعدہ سچا, اللہ کی بات سچی, حدیث کا وعدہ سچا, پھر یہ کیا؟ اصل بات ہے کہ اللہ دعائیں قبول کرتا ہے, لیکن اس کے قبولیت کے انداز فرق ہوتے ہیں. اس کی قبولیت کا انداز اور طریقہ اپنی شان, اپنے علم, اپنے غیب کے علم کے حوالے سے فرق ہے, کیونکہ وہ رحمان ہے. ماں سے زیادہ محبت کرنے والا, غیب کا علم رکھنے والا, تقدیر کی قدرت رکھنے والا پھر اپنی شان سے پوری کرتا ہے. دنیا میں تو ہم جس سے جو مانگتے ہیں وہ دے دیتا ہے. ماں بھی تو بس اوقات ایسے کرتی ہے, بچہ ایک چیز مانگ رہا ہوتا ہے, ماں کو پتا ہوتا ہے اس کے لیے نقصان دہ ہے, ماں اس کو بہلانے کے لیے کوئی اور چیز دے کے بہلا دیتی ہے. تو لہذا رب اپنی شان سے قبول کرتا ہے. مسند احمد میں حدیث حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے, ایک مسلمان جب کوئی دعا مانگتا ہے بشرطے کہ وہ گناہ اور قطع رحمی کی نہ کرے, تو اللہ تین صورتوں میں سے ایک صورت میں قبول فرماتا ہے. گناہ کی نہیں ہے, قطع رحمی کی نہیں ہے, تو تین شکلوں میں سے ایک شکل سے قبول فرماتا ہے. یا تو وہ اس کی دعا دنیا میں قبول کر لیتا ہے نمبر ون, یا آخرت کے اجر کے لیے محفوظ کر دیتا ہے, یا اسی درجے کی آفت کو اس پر آنے سے روک دیتا ہے. اسی سے ملتی جلتی حدیث حضرت جابر کی روایت سے ترمذی میں بھی موجود ہے کہ جب کوئی دعا مانگتا ہے
یا تو اللہ اسے وہی چیز دے دیتا ہے، اس درجے کی بلا ڈال دیتا ہے، بشرطے کہ وہ قطع رحمی اور گناہ کی دعا نہ کرے۔ تو لہٰذا اللہ رحمان جس نے وعدہ کیا استجب لکم، میں قبول کروں گا، اجیب دعوت الدائی اذا دعانی کا وعدہ کیا اور استجب لکم کا وعدہ کیا، ادعونی کا حکم دیا، دعائیں قبول کرتا ہے۔ کیسے؟ یہ ہے توکل، کرے گا، پر کرے گا اپنی شان اور اپنی انداز سے، رحمان ہے، اپنے عالم الغیب ہے، اپنے انداز سے کرے گا۔ ایک اس کی قبولیت کا طریقہ، دعاؤں کی قبولیت کا پہلا طریقہ کہ وہ وہی چیز دے دیتا ہے، اسی چیز سے نواز دیتا ہے جو حاجت روائی کرنے والے نے جس کے لیے جھولی پھیلائی تھی۔ اور پھر جب وہ اس شکل میں دیتا ہے تو وہ دعا کرنے والا کیا کہتا ہے؟ میرے رب نے میری دعا قبول کر لی۔ یہ تو پہلا انداز ہے۔ دوسرا انداز یہ کہ وہ مانگ کچھ اور رہا ہے، لیکن اللہ رحمان عالم الغیب رب کو یہ پتا ہے کہ اس حاجت اور اس ضرورت سے ایک اور بڑی حاجت اور ضرورت اس کے لیے فی الفور زیادہ ضروری ہے، اس کے بدلے اس کو وہ دے دیتا ہے، اس کے بدلے اس کو وہ دے دیتا ہے۔ کیسے پتا چلتا ہے کہ ایسے ہوتا ہے؟ اچھا آپ سے سوال کروں، بتائیں کہ مجھے اور آپ کو جو ہر وقت اللہ کی طرف سے نعمتیں اور انعامات کی بارش ہو رہی ہے، کیا وہ سب ہم اللہ سے مانگ رہے ہوتے ہیں؟ اتنی نعمتیں جو لگاتار اللہ سے مل رہی ہیں، کیا میں نے اور آپ نے مانگی ہوتی ہیں؟ نہیں نا، بہت سی لاکھوں کروڑوں نعمتیں، بلکہ جتنی مانگ کے لیتے ہیں اسے زیادہ وہ بن مانگے دے رہا ہوتا ہے۔ این ممکن ہے کہ ان بن مانگے نوازی جانے والی نعمتوں میں سے بہت سی نعمتیں ایسی تھیں جو اس نے ہمیں کسی دعا کے نعم البدل میں نوازی تھی، اور شاید کسی ایک دعا کے نعم البدل میں اس نے ڈھیر سی نعمتوں سے نواز دیا۔ کیونکہ مانگ کر لے جانے والی نعمتوں کے مقابلے میں ہماری بن مانگے ملنے والی نعمتیں کثیر ہیں۔ تیسرا طریقہ یہ کہ جب انسان کچھ مانگ رہا ہوتا ہے، علام الغیوب اس سے محبت کرنے والا جانتا ہے کہ تقدیر میں اس پر ایک تکلیف لکھی ہے، ایک مصیبت لکھی ہے، ایک آزمائش، ایک مصیبت، ایک کرائسس، ایک کلیمٹی آنے والا ہے۔ ہاں وہ دعائیں مانگ رہے، اس کی عبادت کر رہا ہے، اس کی ذات، اس کی صفات، اس کے اختیارات توحید پر جم کے اپنی جھولی پھیلا رہا ہے، اس کی رحمت جوش میں آتی ہے اور وہ اس کی تکلیف ڈال دیتا ہے، اس کی آفت ڈال دیتا ہے، جا تو یہ مانگ رہا ہے، اس کے بدلے تیری فلاں تکلیف دور ہو گئی۔ ہم پر آنے والی تکلیفیں جب آتی ہیں تو کیا ہمیں پتا ہوتا ہے کہ آنی ہے؟ نہیں آنی نا، پتا بھی نہیں ہوتا۔ اور بسا اوقات وہ آنے والی تکلیفوں سے میں اور آپ بچ جاتے ہیں۔ کس نے بچایا تھا؟ وہ کوئی اور دعا تھی جو ہم مانگ رہے تھے، جس کی وجہ سے یہ دعا ٹل جاتی ہے۔ میں کئی دفعہ یہ دیکھتی ہوں، آپ نے محسوس کیا ہوگا، روڈ سائڈ ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، ہم ایک گاڑی دیکھتے ہیں بالکل اسمیشڈ اپ، کرش، دیکھنے والے دیکھ کے کہتے ہیں اس میں سے کوئی زندہ نہیں نکلا ہوگا، اس میں سے کوئی بچا نہیں ہوگا، لگتا ہے نو سروائیور۔ اچھا ہم جا کے تحقیق کرتے ہیں تو پتا چلتا ہے کہ ایک ہی بندہ تھا اور وہ نکل گیا انسکیشڈ، خون کا قطرہ بھی نہیں، یہ کیسے بچ گیا؟ اتنا بڑا حادثہ ہونے والا تھا، شاید جان جانے والی تھی، شاید اعضاء کے اندر کوئی نقص آنے والا تھا، لیکن اس کی ماں بیٹھی اس کے لیے شاید ملازمت کی دعا کر رہی تھی، اس کی ماں بیٹھی شاید اس کے لیے کوئی دنیا کی اور چیز مانگ رہی تھی۔ ماں کو نہیں پتا تھا، اس محسن کو پتا تھا کہ یہ ماں اس کے لیے پتا نہیں کیا مانگ رہی ہے، اس کو نہیں پتا اس کے بڑے پر کتنی بڑی آفت آنے والی، اور وہ رحمان اس کی وہ آفت ڈال دیتا۔ اللہ ہمیں یقین عطا فرما دے، اللہ ہمیں توکل عطا فرما، اللہ جلد بازی سے بچ کے دعائیں کرنے کا ظرف عطا فرما۔ اور پھر چوتھی شان میرے رب مالک یوم الدین کی کیا ہے؟ وہ کیا کرتا ہے؟ بندہ دنیا کے لیے مانگتا ہے، اس کو پتا ہے یہ دنیا میں اتنا منعم ہے، دنیا میں اس کے پاس اتنی نعمتیں ہیں، دنیا کے پاس اس کی اتنی حاجتیں، اس کی ساری ضرورتیں تو میں نے یہاں پوری کر دی ہیں، اس سے بڑی حاجت اس کی وہاں کی ہے۔ وہ کیا کرتا ہے؟ اس کی اس دعا کے بدلے اس کو
آخرت میں ایک نیکی اور اجر دے دیتا ہے. اس کو پتا ہے اس کی نیکیاں تھوڑی ہیں, اس کے گناہ کثیر ہیں, اس کے اعمال نامے میں اس کے نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہے, اور یہ احمق دنیا مانگ رہا ہے. میں اس کو اخروی فلاح دینا چاہتا ہوں. اس دنیا کی دعا کو آخرت کے اجر کا ذریعہ بنا دیتا ہے. اور پھر کچھ بزرگوں اور علماء نے یہ بھی کہا کہ اللہ رحمان, یہ حدیث کے الفاظ تو نہیں ہے, کہ اللہ دنیا میں مانگنے والے سے قیامت کے دن مخاطب ہو کر کہے گا یہ اللہ سے گمان ہے جو کچھ نے کیا. اور اللہ سے اچھا گمان کرنے والوں کے ساتھ اللہ ویسے ہی کرتا ہے جیسے بندہ گمان کرتا ہے, کہ ابن آدم تو نے مجھ سے دنیا میں مانگا اور میں نے تیری دعا کسی شکل میں بھی قبول نہیں کی, تو آج مانگ لے جو مجھ سے مانگنا چاہتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو مقبول دعا بنا دینا. اللہ ہمیں دعا کی قبولیت کے ادب اور سلیقے سکھا, شرائط اور انداز بتا. اللہ ہمیں وہ چیزیں جو دعا کی قبولیت میں رکاوٹ بنتی ہیں ان سے اجتناب اور پرہیز کرنے والا بنا. وہ عمل, وہ رویے, وہ اعمال صالحہ, وہ عبادات, وہ اوقات جو دعاؤں کی قبولیت کا, وہ وظائف اور وہ ذکر اور وہ تسبیحات جو قبولیت کا ذریعہ بنتی ہیں, اللہ ہمیں وہ اپنانے والا خوش نصیب بنا. اللہ اس محفل میں جس کے دل میں جو جائز خواہش اس کے حق میں بہتر ہے وہ قبول فرما. اللہ جو تجھ سے مانگے وہ بھی عطا فرما, اور جو مانگنے سے ہم محروم رہ جائیں ہمارے حق میں انبیاء کی, صالحین کی, شہداء کی دعائیں قبول فرما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين ثم آمين.